السلام علیکم، امید ہے کہ آپ سب ٹھیک ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل دلاور حسین بوبک، اور آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ابوظہبی میں آپ کرونا ٹیسٹ کیسے کروا سکتے ہیں۔ میں جانے لگا ہوں، آئیں آپ میرے ساتھ جو ہے وہ رائڈ کا جو ہے مزہ انجوائے کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ فائنلی ویورز، ہم جو ہے وہ کرونا ٹیسٹ سینٹر پہنچ گئے ہیں۔ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے پی سی آر سینٹر۔ یہاں پر سب کا کرونا ٹیسٹ جو ہے وہ فری ہوتا ہے، اور یہ سامنے آپ دیکھ رہے ہیں کتنی لمبی لائن ہے۔ اگر آپ نے اپنا کرونا ٹیسٹ کروانا ہے ادھر سے، تو آپ کو لائن میں لگنا پڑے گا، اور اپنی باری پر جا کر آپ کا کرونا ٹیسٹ ہوگا۔ ہم نے سو کو اپنا کروا لیا، اندر موبائل الاؤ نہیں تھا، اس لیے آپ کو اندر کا سین نہیں دکھا سکے۔ تو باہر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی لمبی لائن ہے۔ اگر آپ پہلے جا کر بھی اس میں کھڑے ہوں، تو آپ کے فائنلی جو ہے وہ 2 سے 3 گھنٹے جو ہے لگ جاتے ہیں، کیونکہ آرام سے یہاں پر کرونا ٹیسٹ کیا جاتا ہے۔ تو اب ہم واپس جانے لگے۔